السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ ادارہ سیاست کی جانب سے 12 ٹن پر مشتمل غذائی اجناس، بلینکٹس اور دیگر ضروری سامان سے لدی تیسری لاری ریاست بہار میں سیلاب زدہ سیمانچل علاقے کو روانہ کی گئی۔ صدر ڈکن وقف پروٹیکشن سوسائٹی جناب عثمان بن محمد الحاضری نے لاری کو روانہ کیا۔ اس موقع پر ایم اے ذیشان، اسلم عبد الرحمان اور دیگر بھی موجود تھے۔ ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب زاہد علی خان کی اپیل پر شہر حیدرآباد فرخندہ بنیاد کے لوگوں نے فراغ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بہار کے سیلاب زدگان کے لیے اپنا دست تعاون کیا۔ اس سے قبل 21 ٹن سامان پر مشتمل 2 ٹرک سیمانچل روانہ کیے جا چکے ہیں۔